बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। यूनिट 2 पैट्रियोटिज़म। आज इसकी एक्सरसाइज का लास्ट पार्ट है राइटिंग स्किल्स। उसके हम फर्स्ट 4 जो एक्टिविटीज़ हैं वो हम कर चुके हैं, जो पार्ट A, B, C and D। वी हैव completed that and now we will do the last part, which is the part E, which is that write a short dialogue between a political activist and teenager in which the political activist tries to make the teenager understand the importance of patriotism। यानी हमने एक शॉर्ट डायलॉग राइट करना है जो कि पॉलिटिकल एक्टिविस्ट और टीनेजर के दरमियान है, यानी एक नौजवान और जो सियासी जो रहनुमा है और उसके दरमियान ये एक शॉर्ट डायलॉग होगा, जिसमें कि जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है वो कोशिश करता है नौजवान को पैट्रियोटिज़म की अहमियत के बारे में समझाने के लिए, वो उसको कायल करने की कोशिश करता है। ठीक है, तो ये हम राइट करते हैं शॉर्ट डायलॉग। सो लेट्स सी। यस, ये डायलॉग है, शॉर्ट डायलॉग बिटवीन अ पॉलिटिकल एक्टिविस्ट एंड अ टीनेजर डिस्कसिंग अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ पैट्रियोटिज़म। ठीक है, यानी पॉलिटिकल एक्टिविस्ट यानी जो सियासी रहनुमा है और जो एक नौजवान है उसके दरमियान हुबुल वतनी की अहमियत के बारे में डिस्कशन है, तो उसके बारे में हम ये शॉर्ट डायलॉग जो है वो देखते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल पॉलिटिकल एक्टिविस्ट स्टार्ट्स दस। अस्सलाम वालेकुम। टीनेजर, वालेकुम अस्सलाम। पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, Have you ever thought about what patriotism really means? क्या आपने कभी सोचा है कि पैट्रियोटिज़म का हकीकतन क्या मतलब है, यानी हुब्बुल वतनी का क्या मतलब है? टीनेजर, नॉट रियली, यकीनन नहीं। आई मीन, मेरा मतलब है। आई नो, मैं जानता हूँ। इट्स अबाउट लविंग योर कंट्री, कि ये अपने मुल्क से मोहब्बत के बारे में है। पैट्रियोटिज़म का मतलब है कि ये अपने मुल्क से मोहब्बत के बारे में है। बट आई डोंट थिंक सो दैट इट्स अ बिग डील, लेकिन मेरा ख्याल नहीं कि ये कोई बड़ी बात है। ठीक है, तो वो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जो है वो क्या कहता है? ही सैड, आई गेट दैट, मैं समझ गया, बट पैट्रियोटिज़म इज़ मोर देन जस्ट लव फॉर योर कंट्री। लेकिन हुब्बुल वतनी अपने मुल्क से मोहब्बत से बहुत ज़्यादा है। ठीक है, यानी अपने मुल्क से मोहब्बत से बढ़कर और ज़्यादा करना है। इट्स अबाउट अंडरस्टैंडिंग, ये उस फ़हम के बारे में है, उस समझ के बारे में, शऊर के बारे में है। दैट यू आर पार्ट ऑफ समथिंग बिगर देन योर सेल्फ, यानी दैट यू आर पार्ट ऑफ समथिंग, यानी आप किस चीज़ का हिस्सा हो। समथिंग बिगर देन योर सेल्फ, यानी आप अपनी ज़ात से बढ़कर आप बहुत बड़ा हिस्सा हो। अ कम्युनिटी, हिस्ट्री एंड अ फ्यूचर, यानी एक जमात, तारीख़ और एक मुस्तकबिल। यानी वो जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है वो ये कह रहा है कि आप अपनी ज़ात से बढ़कर बहुत कुछ हो, और एक कम्युनिटी, एक जमात, एक तारीख़ और एक मुस्तकबिल। टीनेजर, बट हाउ डू यू एक्सप्लेन दैट, लेकिन आप इसे कैसे वजाहत करेंगे, कैसे वजाहत करते हैं? आई मीन, मेरा मतलब है। आई एम जस्ट वन पर्सन, मेरा मतलब है मैं तो सिर्फ एक शख्स हूँ, मैं तो सिर्फ एक शख्स हूँ, एक फ़र्द हूँ। पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, एवरी पर्सनस एक्शंस काउंट, हर शख्स के काम शुमार होता है, काम गिने जाते हैं, अमल गिना जाता है। यानी हर शख्स का अमल जो है वो उसका शुमार होता है। पैट्रियोटिज़म मोटिवेट्स यू, हुब्बुल वतनी आपको तहरीक देती है टू कंट्रीब्यूट टू सोसाइटी, के माशरे में हिस्सा डालें। टू मेक योर कंट्री, अपने मुल्क को बनाने में। टू अ बेटर प्लेस, एक बेहतर जगह। फॉर एवरीवन, हर किसी के लिए। यानी आप अपने मुल्क को, जो हुब्बुल वतनी है वो आपको मुतहर्रिक करती है कि आप सोसाइटी में, माशरे में अपना हिस्सा डालें, अपने मुल्क को हर किसी के लिए एक बेहतर जगह बनाने के लिए माशरे में अपना हिस्सा डालें। व्हेन यू आर पैट्रियोटिक, जब आप एक मुहब्ब वतन होते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने कॉन्ट्रैक्शंस का ज़्यादा यूज़ किया है।
یعنی بار بار اس کو کرنے کے لیے میں نے یہاں پہ کنٹریکشن، یہ جو یہاں پہ اپوسٹرافی کے ساتھ آر ای ہے، یو کے ساتھ، تو یہ کنٹریکشن فارم ہے، ٹھیک ہے. یو آر کی کنٹریکشن فارم ہے یو آر، ٹھیک ہے. یو آر پیٹریوٹک جب آپ محب وطن ہوتے ہیں. یو آر ناٹ جسٹ تھنکنگ اباؤٹ یور سیلف، تو آپ صرف اپنے بارے میں نہیں سوچتے، بٹ اباؤٹ دا ویل بینگ آف ادرس ٹو، بلکہ آپ دوسروں کے بھی خیر خواہ ہوتے ہیں یا دوسروں کے بارے میں بھی سوچ رہے ہوتے ہیں. ٹین ایجر، آئی سی گڈ، یعنی میں نے دیکھا، مجھے معلوم ہوا. بٹ ازنٹ اٹ جسٹ اباؤٹ سپورٹنگ دا گورنمنٹ، تو کیا یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا ہے، گورنمنٹ کی مدد کرنا ہے. پولیٹیکل ایکٹیوسٹ، ناٹ نیسیسرلی، ضروری نہیں، لازمی نہیں. ٹرو پیٹریوٹزم، جو حقیقی حب الوطنی ہے، سم ٹائمس، بعض اوقات، مینس مطلب ہوتا ہے ہولڈنگ دا گورنمنٹ اکاؤنٹیبل، گورنمنٹ کو احتساب کے مطابق اس کو پرکھنا. میکنگ شیور، یقین دلانا، اٹ سروس دا پیپل، کہ وہ لوگوں کی خدمت کرے. ٹھیک ہے، ضروری نہیں کہ گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا، بلکہ حقیقی جو پیٹریوٹزم ہے، محب الوطنی ہے، اس کا بعض اوقات یہ مطلب ہوتا ہے کہ وہ گورنمنٹ کو، حکومت کو احتساب کرے، یعنی اس کو جانچے پڑتالے، اس کا احتساب کرے، اور یقینی بنائے کہ جو گورنمنٹ کا کام ہے وہ لوگوں کی خدمت کرنا ہے. حکومت کا کام لوگوں کی خدمت کرنا ہے، اس کو یقینی بنائے. اٹس اباؤٹ اسٹینڈنگ اپ فار جسٹس، یہ انصاف کے لیے کھڑا ہونے کے بارے میں ہے. ایکویلٹی، عدل کے لیے، انصاف کے لیے. اینڈ دا ویلیوز، اور اقدار کے لیے. فرام ویئر یور کنٹری واز بلڈ آن، جہاں پہ کہ آپ کا ملک جو ہے وہ تعمیر ہوا تھا، جہاں پہ آپ کا ملک بنا تھا، وہ قدریں عدل و انصاف کے بارے میں کھڑا ہونے کے لیے ہے. یعنی صرف گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا نہیں ہے، جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ دوسرا جو گورنمنٹ کے جو ریپرزینٹیٹیو ہیں وہ نمائندگی نہیں کر رہے ہیں، وہ اپنے دوسرا ملک کی ترقی میں کام نہیں کر رہے ہیں، ان کا کام ہے لوگوں کی خدمت کرنا. اگر وہ نہیں کر رہے ہیں تو آپ ان کے خلاف اپنے انصاف کے لیے، عدل کے لیے اور اقدار کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں. اوکے، ٹین ایجر، نوجوان. سو اٹس اباؤٹ دا انوالومنٹ آف سم بڈی ان دا کنٹری، لہٰذا اس کا مطلب ہے کہ یہ کسی شخص کا ملک میں شرکت کرنا ہے، اس کے معاملات میں حصہ لینا ہے. پولیٹیکل ایکٹیوسٹ، ایگزیکٹلی، بالکل. اٹس اباؤٹ بینگ انفارمڈ، ووٹنگ، والنٹیئرنگ اینڈ اسٹینڈنگ اپ فار وٹس رائٹ. یعنی یہ اس کے بارے میں ہے کہ ایک باشعور ووٹنگ کرنے والا، یعنی رائے دینے والا، رضاکارانہ طور پر، اور جو حق ہے اس کے لیے کھڑا ہونے والا، یہ ان سب چیزوں کے بارے میں ہے. وین یو کیئر اباؤٹ یور کنٹری، جب آپ اپنے ملک کا خیال رکھتے ہیں، یو وانٹ ٹو سی اٹ تھرائیو، تو آپ اس کو جدوجہد کرتا، آپ اسے آگے بڑھنا بھی دیکھنا چاہتے ہیں. اینڈ دیٹ اسٹارٹس ود پیپل، اور یہ شروع ہوتا ہے لوگوں سے. لائک یو، جیسے کہ آپ. میکنگ اے ڈفرینس، ایک مختلف طور پر، یعنی ایک ملک کو ایک آگے بڑھنے کے طور پر اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ یہ لوگوں سے شروع ہوگا، جیسے کہ آپ اس کو مختلف سطح پر لے جا سکتے ہیں، یعنی ملک کو ایک نئی جہت پر لے جا سکتے ہیں. ٹین ایجر، ناؤ، اب. آئی گیٹ اٹ، میں سمجھا، اب میں سمجھا. آئی نیور تھاٹ اباؤٹ اٹ دیٹ وے، میں اس سے پہلے کبھی بھی اس طرح نہیں سوچتا تھا. ٹھیک ہے، یعنی اب میں سمجھا، میں اس سے پہلے بالکل ایسا نہیں سوچتا تھا. تو یہ پیٹریوٹزم کے بارے میں ڈسکشن تھی، جو کہ پولیٹیکل ایکٹیوسٹ اور ٹین ایجر کے درمیان ایک شارٹ ڈائلاگ کی صورت میں تھی. تو یہ جو ہماری جو لاسٹ ایکٹیویٹی ہے یونٹ 2 کی، یہ ہماری جو ہے کمپلیٹ ہوئی، اور اب ہماری یہ یونٹ 2 جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا. اور مجھے امید ہے آپ نے بہت اچھے سے کیا ہوگا. اور اگر آپ کو کوئی بھی ذہن میں کوشچن آتا ہے، یا کوئی بھی جو میرے لیسنس سے متعلق کوئی بھی کوشچن ہو، آپ کمنٹ باکس میں مجھ سے فریلی آپ یو کین آسک کوشچنس، اینڈ آئی ول آنسر
your questions, inshallah. And if you learn something useful from this video, please like, comment and share the video. And if you are the new one on this channel, please subscribe my channel and press the bell icon button so that you receive the new notification of new lesson. Remember me in your prayers. See you soon in the next video. Till then, Allah Hafiz.